अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गर्मा गर्म खबर आ गई है। इस वक्त पीटीआई की आला क़यादत के अंदर सर फटव्वल चल रहा है और सर फटव्वल जो है इसका इंकशाफ जनाब मीर शेर अफजल खान मरवत साहब ने फरमाया है और उन्होंने कहा है कि कौन कौन जो है वो हर मौजू के ऊपर जनाब इमरान अहमद खान न्याजी को गुमराह कर रहा है। तो पहले तो हम आपको ये बता दें कि इमरान अहमद खान न्याजी का एक इंटरेक्शन हुआ है मीडिया के साथ, और मीडिया के साथ इंटरेक्शन जो है वो बुनियादी तौर पे अडयाला जेल में हुआ है और उस अडयाला जेल में उन्होंने इंटरेक्शन किया है जिस इंटरेक्शन के ऊपर अदालत ने पाबंदी लगा रखी है। तो ये अदालती अहकामात की भी खिलाफ वर्जी है, लेकिन वो इंटरेक्शन हुआ है और उस इंटरेक्शन के अंदर उन्होंने जो बातें कही हैं पहले मैं आपको वो बता दें। अब ये जो उन्होंने बयानात दिए हैं ये डीजीआईएसपीआर के बयानात से 24 घंटे बाद, तकरीबन 24 भी नहीं जी 16 घंटे बाद दिए हैं, जिसके अंदर उन्होंने शुरू यहां से किया कि फौज हमारी है और हमें फौज से कोई मसला नहीं है। ठीक है, अब वो बुनियादी तौर पे ये फिक्रा कह के ये बात साबित करने की कोशिश करते हैं कि मेरी लड़ाई जो है वो तो हाफिज साहब से है। ठीक है, फौज नाल तो मैंने मसला ही कोई नहीं। ठीक है, ये जो आपके फॉलोअर्स जो हैं वो जो लाहौर में जिना हाउस पे हमलावर हुए थे वहां पे हाफिज साहब रहते थे। मेरा मतलब है कि जो पेशावर में वो तारीखी किले के ऊपर हमला किया था तो तोपे दरिया में गिराई थी, वहां पे हाफिज साहब का घर था। जीएचक्यू में हाफिज साहब रहते हैं। ठीक है, मतलब अजीब चवल आदमी है, लेकिन बहरहाल वो कह रहा है तो उसकी बात सुने। फौजी तर्जमान के बाद इमरान खान की पहली गुफ्तगू 2014 के धरने की इंक्वायरी के लिए तैयार हूं। भाई आपको इंक्वायरी का क्या ही कौन रहा है? आपको इंक्वायरी की क्या जरूरत है? आपके जज बैठे हुए हैं, परवरदा जज, आपकी इबादत गुजार जज। ठीक है ना, ये जज जो थे, ये जो साहिबान हैं, ये जज बनने से पहले मतलब कि एक काम अगर कर दें ना हमारे अदारे, एक काम कर दें, आज मैं बहुत बड़ी बात करने लगा हूं, सिर्फ अपना रिकॉर्ड रिवील कर दें हमारे अदारे कि वो किस किस को महाना कितने पैसे देते रहे हैं, इन जजों के हवाले से बात कर रहा हूं, तो ये बस फिर मुंह दिखाने के काबिल ना रहे, रिजाइन करके घर चले जाए। इससे ज्यादा मैं नहीं कहना चाह रहा, सिर्फ हमारे अदारे इतनी की कुर्बानी दे देना कि वो सीक्रेट फंड से किस किस को मंथली देते रहे और उसके एवज वो कौन कौन सी खिदमात सर अंजाम देते रहे। अब ये लोग आंखें दिखाएंगे फौज को तो क़यामत आने वाली है कि नहीं? की ख्याल है? एक तरफ से जो है वो भाइयों के जरिए माफीनामा भेजते हैं और दूसरी तरफ से जनाब नोटिस भेजते हैं, अदालत की तरफ से धमकियां लगाते हैं कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का नोटिस जारी करेंगे। बस छोड़ें, अब बहुत इंफॉर्मेशन है लेकिन मैं कंटेम्प्ट नहीं करना चाह रहा। मैंने किसी का नाम ही नहीं लिया। ठीक है, किसी का नाम लिया? मैं नहीं लिया ना। हाँ, आप भी समझ जाए। अच्छा जी, वो जनाब इंक्वायरी में जाना चाहते हैं। 2014 के धरने के हवाले से मुझ पर जितने इल्जामात लगाए गए हैं सब गलत हैं। आप पर तो लगाए ही नहीं गए, उन्होंने तो अपनों पर लगाए हैं जो उसको मैनेज कर रहे थे। 2013 का इलेक्शन आरोज का इलेक्शन था, माशाल्लाह। निगरान वजीर आजम के फॉर्म 47 के हवाले से बयान के बाद वफाकी हुकूमत से क्या मुज़ाकरात हो सकते हैं? अच्छा जी, वो निगरान वजीर आजम का बयान गलत था। पीटीआई के मीडिया ने और सोशल मीडिया ने और मेन स्ट्रीम में बैठे हुए पीटीआई के टाउटों ने इसको एक हकीकत बना के पेश कर दिया। वो इस बात से इनकारी हो चुके हुए। जब किसी शख्स से एक बात मंसूब की जाए और वो कहे मैंने नहीं की, तो फिर बुनियादी अखलाकियात का, जर्नलिज्म को तो छोड़ ही दें, जर्नलिज्म तो है ही नहीं, बुनियादी अखलाकियात का तकाजा है कि उसका डिनाइल माना जाएगा। ठीक है, जब उसने कहा कि मैंने नहीं किया तो जो मर्जी एयरवाई बकवास रिपोर्ट करता रहे, सोने के स्मगलर जो मर्जी बकवास करते रहे, अरशद शरीफ के कातिल जो है वो जो मर्जी बकवास करते रहे। जब एक शख्स ने कहा कि मैंने कहा ही नहीं, या तो आप टीवी है ना, आप इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है ना, तो ऑडियो वीडियो प्रोड्यूस कीजिए ना उसकी कि ये उसने कहा है, जराए ने बताया तो ये कर दिया और वो कर दिया। जब उसने कहा है कि मैंने नहीं कहा तो फिर उसका यही बयान माना जाएगा। सदर और वजीर आजम
وزیر اعلیٰ پنجاب اور سینٹ الیکشن فراڈ ہے. نون لیگ کے لوگوں نے پرائیویٹلی ہمیں بتا دیا تھا کہ جب تک قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس نہیں بنتا نہ الیکشن ہوں گے نہ نواز شریف واپس آئے گا. میرا آدھا خاندان فوج اور بیوروکریسی کے اندر ہے. یعنی کہ شاعر نے دھیمے سروں کے اندر معافی نامہ بھیجا ہے، لیکن اصل خبر یہ نہیں ہے. کیسی گل ہے. لوگ یہ ویسے میرے اس کا مذاق بھی اڑاتے ہیں کہ میں ویلاگ کے درمیان میں جا کے بم پھوڑتا ہوں کہ اصل خبر ہے نہیں ہے. اصل خبر واقعی ہے نہیں. اصل خبر ہے کہ یہ جو لٹائر حضرات ہیں نا، جو کھلے ہوئے کٹے کی طرح ادھر ادھر پھر رہے ہوتے ہیں، اور جن کی عمران خان نے بےزتی بھی نہیں کی، جنرل لودھی آہو، اس طرح کے بہت سارے لٹائر اپنی طرف سے نا ادھر بھی آ کے کہ سر ہم کرتے ہیں، اور ادھر جا کے عمران خان کر کے دے گا. ٹھیک ہے. انہوں نے ایک ڈرافٹ، پرپوزڈ ڈرافٹ جو تھا وہ بھیجا. یہ ڈرافٹ جو ہے وہ پی ٹی آئی کی جب سینٹرل لیڈرشپ کے پاس آیا تو بیرسٹر گوہر نے کہا کہ خان صاحب سے اس کے بارے میں مشورہ کر لیتے ہیں. اور بیرسٹر گوہر اور یہ کل جو گئے ہیں نا ملنے کے لیے جیل میں پرسوں، تو وہ ساتھ میں لے کے گئے. اسد کیسر اور بیرسٹر گوہر اور شبلی فراز، میرا خیال اسد کیسر اور دوسری پارٹیوں نے، وڑگیا ٹائپ کی پارٹیوں نے اس کی مخالفت کر دی کہ انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ معافی نامہ تو نہیں ہو سکتا، ہم کیوں معافی مانگے. خیر وہ جب گئے وہاں پہ لے کے بیرسٹر گوہر کے پاس وہ لے کے گئے تو خان صاحب نے ایک دفعہ وہ جب پرپوزل سنی تو وہ تو چل کے چھت کو وجے. انہوں نے ان کی چنگی ٹکا کے بےزتی کی. ٹھیک ہے. تمہیں جرت کیسے ہوئی یہ وہ لانے کی. اچھا پہلے رنگ بازی پوری کی تھی، پھر کدھر دکھاؤ. انہوں نے دکھا دیا کہ یہ پرپوز ڈرافٹ ہے، یہ فلاں لٹائر کا یہ خیال ہے کہ اگر 9 مئی کو آپ یہ بیان جاری کر دیں جس میں 9 مئی کے واقعات پہ افسوس کا اظہار کر دیں اور یہ کہیں کہ 9 مئی والوں کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے. ٹھیک ہے. ماما جڑے اندر ٹکے ہوئے نے انہوں دا کی بنے گا. لیکن یہ لٹائر حضرات نے یہ کہا تو اس کے بعد جو ہے وہ ہم پھر ادھر سے جا کے آپ کا معافی نامہ کروا لیں گے. دیکھو ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہہ تو دیا ہے کہ معافی مانگیں، انہوں نے تو اپنے طرف سے ڈیمانڈ دے دی ہے کہ آپ معافی مانگ لو، تو آپ یہ والا معافی نامہ مانگ لو، تو اس کے بعد پھر ہم جا کے ان کے سارے ہو جائیں گے کہ چلیں جی خان کو باہر نکالیں اور پرائم منسٹر بنائیں. اب جب خان صاحب نے اس کے اندر کہا کہ اچھا یہ بات بھی ہٹا دو، یہ بھی ہٹا دو، یہ بھی ہٹا دو، باقی کے اوپر میں ایگری ہوں، دستخط کر لوں گا. ٹھیک ہے. اب جناب نیا ڈرافٹ بننا ہے. نیا ڈرافٹ بننے کے لیے وہ چیز باہر آئی. جب وہ باہر آئی تو وہ لٹائر حضرات جو ہیں وہ بڑے شوق سے اور انتظار تھے. تو میرا شوق دیکھ، میرا انتظار دیکھ. وہ انتظار کر رہے تھے کہ کیا ہوا کیا ہوا کیا ہوا. انہوں نے کہا جی خان نے کہا یہ چیز جو ہے نا یہ اس میں سے ہٹا دو تو میں اس کے اوپر دستخط کرنے کو تیار ہوں اور اسے 9 مئی کے اوپر ایک پیغام کے طور پہ جاری کر دوں. وہ لٹائر حضرات صاحبان جن کو یقین دہانی کروا کے آئے تھے کہ ہم معافی دلواتے ہیں، آپ ذرا معافی نامے کی ڈیمانڈ کر دیں. ڈیمانڈ تو ہو گئی تھی معافی نامے کی، تو معافی نامے کی ڈیمانڈ کر دیں. تو انہوں نے جا کے ان کو دکھایا تو صاحب لوگوں نے وہ جو ترمیمات فرمائی گئی تھیں وہ مسترد کر دی. ہمیں یہ بتایا جب میں نے صاحب لوگوں سے اس بارے میں کچھ پتہ کروایا تو انہوں نے کہا کہ جی یہ لٹائر حضرات کی اپنی کاروائی تھی، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. ٹھیک ہے. 9 مئی واقعات معافی نشتہ، بھاگ لے عدلیہ جتنا بھاگتی ہے اور بچا لے عمرانڈو جج جتنا بچانا چاہتے ہیں. نہ بھولے ہیں نہ بھولنے دیں گے. 9 مئی از آر ریڈ لائن. تو اس کے حوالے سے کوئی جتنی مرضی معافیاں مانگتا پھرے قوم سے، ہم نے معاف نہیں کرنا. ہاں جی. تو خیر یہ ہے جی، مطلب کہ معافی پہ آ گیا ہے. یہ نا آپ سمجھیں کہ معافی نہیں مانگنے کو تیار، معافی پہ آ گیا ہے. لیکن مانگوں میں اس طرح، اوے جج زیبا اس کو کہیں میں آیا تھا معافی مانگنے کے لیے، ہاں این کالی لگا کے جاؤں گا نیم اندھیرے عدالت کے اندر اور کہوں گا کہ اوے جج زیبا میں معافی مانگنے آیا تھا. اسے کہنا ٹھیک ہے بس معافی ہو جائے گی میری. جس طرح کی اس نے وہ معافی مانگی تھی، وہ کہتا ہے اس طرح کا کوئی بیان جاری کر دیں گے ٹھیک ہے. واہ کمال نہیں ہو گیا ویسے. لیکن اگر اس کے ساتھ ریاست کا سلوک دیکھیں تو لگتا ہے کہ اس کی یہ والی معافی بھی قابل قبول ہو جائے گی. لیکن صاحب لوگ کہتے ہیں کہ بھائی جان نو وے. ٹھیک ہے. اس پریس کانفرنس سے پہلے اگر کچھ کر لیتے آپ تو شاید ہو جاتا. اب نہیں، واپسی کا راستہ بند ہے. کچھ لوگ تو اس بات کے بھی دعوے دار ہیں
لیکن یہ باتیں میں اس طرح کی باتوں پہ نہیں لیتا، یہ سچ ثابت نہیں ہوتی کہ جناب اب عنقریب مرغے کی اور 6 بیرکوں کی بھی عیاشی ختم ہونے والی ہے۔ میرا خیال ہے یہ چوتھے کے دن اس طرح کی باتیں اڑاتے رہتے ہیں تاکہ عمران خان کے ناقدین جو ہیں وہ خوش فہمی میں چپ کر کے بیٹھے رہیں۔ یہ تھی جی اب تک کی صورتحال جو میں نے کہا کہ آپ کی خدمت میں پیش کر دوں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔